या नजरियात को समझना शुरू किया तो हमें मौका नहीं दिया गया कि हम भी अपना पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो आपके सामने रखें, बल्कि आपने सिर्फ अहमदियों को ही मौका दिया और उनके सामने ये इबारात रखी, उनसे ये पॉइंट ऑफ व्यू लिया कि वो इनसे क्या समझते हैं। तो ये हाँ, एक ये शिकवा बात ज़रा था, दोबारा लेकिन दोहरा दीजिएगा अबू बकर भाई, इस ये बात दोहरा दीजिएगा कि हम मुसलमानों को ऊपर लेकर कभी भी उन किताबों के साथ डिस्कशन में शामिल नहीं करते थे और माजरत करते जी थे बाद में। बिल्कुल बिल्कुल, मैं यही कह रहा हूँ कि ये शिकवा था, बल्कि शायद एक दो कमेंट मैंने आपको किया भी है और आपके पर्सनल में भी मैंने एक दो कमेंट किया है कि हमें भी मौका दें। ये क्या तरीका है कि आपने सिर्फ अहमदियों को बिठाया हुआ है और उनका पॉइंट ऑफ व्यू आप ले रही हैं और हमें आप मौका नहीं दे रही। ये गिला मैंने आपसे पर्सनल में मैसेज करके भी आपको किया था। तो बहरहाल जो हमारा मेन मकसद है वो यही है ना कि मिर्जा साहब की जो तहरीरात हैं या खुलफा की जो तहरीरात हैं या जो भी आपके अकायद और नजरियात हैं, अगर हम भी डिबेट करते हैं तो हम भी यही चाहते हैं कि ये चीजें आपको पता चलें, अहमदियों को, कि ये नजरियात और अकायद हैं। और आपका भी मकसद यही होता है कि मुसलमानों पे हम अपने नजरियात और अकायद जो है वो वाजे करें। तो अगर आप खुद से ये काम करना चाहते हैं तो हमें तो कोई इतराज नहीं है, लेकिन ये शिकवा जरूर है कि अगर आप ये काम करना चाहते हैं तो हमारा पॉइंट ऑफ व्यू क्यों नहीं लिया जाता। लेकिन आपने नहीं लिया, आपने सिर्फ अहमदियों को ये मौका दिया। और सब जितने भी आपके यानी कि टिक टॉक पे जो बड़े हैं, मैं नहीं जानता पीछे और बड़े बड़े कौन हैं, लेकिन जो टिक टॉक पे बड़े हैं, मिसाल के तौर पे अहमदी साहब हैं, मियाँ साहब हैं और यही अजीम भट्ट साहब हैं, इनसे आपने बड़े अच्छे तरीके से जो उनका पॉइंट ऑफ व्यू है वो लिया आपने। और उसमें फिर दो तीन नाम और भी हैं, बहरहाल इस वक्त मुझे याद नहीं आ रहे, जो कि टिकटॉक पे अच्छे खासे मशहूर हैं और बड़े नाम हैं। तो ये एक शिकवा था हमारा। लेकिन अब अगर रुकावट पैदा की जा रही है तो क्या हमारी तरफ से की जा रही है? क्या हम आपको रोक रहे हैं कि ये तहकीकात बंद कर दें? नहीं, ये अब आपकी जमात की तरफ से ही ये रुकावटें रास्ते में पैदा की जा रही हैं। तो क्यों पैदा की जा रही हैं? क्या मकसद है इसके पीछे? क्या ऐसे अकायद और नजरियात हैं कि जो आप चाहते हैं कि किसी को पता ना चले, उनके ऊपर आप पर्दा डालना चाहते हैं? यानी कि ये मेरा एक सोच है। मैं ये समझता हूँ कि शायद कुछ ऐसे ख्यालात या अकायद या नजरियात हैं कि जो अहमदी हजरात ये चाहते हैं कि लोगों को पता ना चले। तो मेरे ख्याल में ज्यादा नहीं नहीं, अगर मैं ऐसा बोलूंगा कुछ तो नहीं है फिर कुछ अबू बकर भाई, ऐसा कुछ नहीं है। हम लोग इसको पढ़कर एक बेहतरीन अहमदी बनेंगे और फिर आप लोगों को जो है ना आके आप लोगों के साथ डिबेट करेंगे। सो बस हाँ, हम तो तैयार ये हो चाहते जाए। हैं हम तो ये चाहते हैं कि आप हमारे साथ डिबेट करें, क्योंकि हमारा तो मकसद ही यही है कि वो एक दूसरे के इल्मी नजरियात और गुफ्तगू होगी अकायद ना। सामने आए। जी। बिल्कुल तो इल्मी बहरहाल मैं गुफ्तगू इसीलिए कह रहा होगी। हूँ कि अब मैं ज्यादा बोलूंगा तो शायद और मसाइल आपके लिए ना पैदा हो जाए और मजीद आपके ऊपर पर्चे ना हो जाए। तो मैं नहीं ज्यादा बात करता। बाकी जो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है वो मैंने आपके सामने मुख्तसर अल्फाज में रख जी, दिया है। जी। ये जो सोच है ना, जो सोच लेकर आज हमने ब्रॉड लगाई है, वो सोच आप अपनी तरफ भी लेके जाइएगा कि कोई भी आप लोगों के अंदर से आपका बंदा कोई आपसे क्वेश्चन करता है तो बराए मेहरबानी उसको जवाब दें, उसको बार बार जवाब दें। और अगर वो पिक एंड चूज़ करता है तो उसका अपनी अपनी सोच है, वो नहीं चाहता रिसर्च से सवाल करना, वो लुबना से कर लेता है, वो हूर से कर लेता है, वो उसकी मर्जी है। साथ दूसरी ये बात है कि उसको देखें जितनी भी लाइव यहाँ पे लग रही है ना, वो ये है लुबना आप कि एक देखोगे, मैं 2 दूसरे मिनट में आई। अच्छा। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। हाँ जी भाई साहब। जी फरमाएं, क्या कहना है आपने? मैं सुन रहा था, बहुत सारी बातें जो है वो गलत हो रही थी, तो मैंने कहा चलें फिर मैं ऊपर जाऊंगा, वो ज़रूर फरमा दूंगा। तो जी आप बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है भाई साहब। मैं तो कल नहीं थी, मैंने सिर्फ यही पोस्टर जो है ये क्या आपने लगाया हुआ है भाई, ओपन आइस भाई के बारे में। जी जी मैंने लगाया और मैं इसकी तमाम तर अल्फाज की जिम्मेदारी लेता हूँ जो मैंने लिखे अच्छा ठीक। हैं। जी ठीक है। अच्छा दूसरी ये बात है कि आप फिर क्या ये बताना पसंद करेंगे कि आपने क्यों लगाया है? देखें, मैंने बार बार कमेंट्स पे भी लिखा है और यहाँ पे आप पढ़ लें कि मैंने लिखा क्या है। ना मैंने ये कहा है कि वो अपना नंबर ज़रूरी हर एक को दे। जो यहाँ पे हो रही है बात बिल्कुल गलत हो रही है, ना मैंने ऐसा तकाजा जी किया। तो इसलिए इस मजमून को यानी कि बात बनाकर अगर यानी कि एक मैसेज नहीं जा रही है, इसकी ये बात बेबुनियाद है। तो जो भी बातें की
किसी को उसका फायदा तो नहीं है क्योंकि वो हकायक से परे थे। नहीं हाँ जी, मैंने भाई कोई साहब, वादा नहीं किया कि ये अपना नंबर ब्रॉड पे लगाएं, किसी पोस्टर पे लगाएं, दे, ठीक है ना। दूसरे आदमी जितनी बातें बेबुनियाद थी, इसका उनका कोई मकसद ही नहीं था, उनकी कोई बुनियाद ही नहीं है। चलें ठीक है, आगे चलते हैं। अच्छा, इस नहीं, पोस्टर, अगर हाँ जी, भाई देखें, अगर आपको इनसे बात करनी थी, इनके बारे में आप जानना चाहते थे, आप इनको टिकटॉक पे लिख देते कि भाई मुझे आपसे बात करनी है, मैं आपके बारे में कुछ समझना चाहता हूँ, दैट्स फाइन। और ये बात है कि मेरे ख्याल में आपके पास ऐसी तो कोई अथॉरिटी नहीं है ना कि आप ऐसे ओपनली ये अल्फाज ओपन आइज भाई के बारे में आप लगाएं। अगर आपको वो रिस्पांस देते हैं कि ठीक है, आपकी किसी बात का जवाब देते हैं, आपको अपना नंबर देते हैं, ओके ठीक है। अगर वो नहीं है, वो ना दें, ये उनकी मर्जी, आप उनको फोर्स तो नहीं कर सकते ना। आप उनके बारे में ऐसे जिससे उनका दिल हर्ट हो, आप वो ऐसे तो नहीं कर सकते ना। मुझे लगता है थोड़ा सा शायद आपको कोई गलत फहमी हुई है, जो आपने ऐसे लगा दिया है, तो उनके बारे में मुझे लगता है कि ऐसे नहीं करना चाहिए था। अगर आप और कुछ कहना चाहते हैं तो फिर अब आप ज़रूर बताएं हमें। जी मैं बता चुका हूँ कि मैं एक एक लफ्ज़ की जिम्मेदारी लेता हूँ। और अभी आपने कहा कि प्राइवेट में इनको लिख देते, और अगर प्राइवेट में जी मैंने इनको बार बार लिखा हो तो फिर आपका क्या है, क्या कहेंगी? बार बार लिखा हो ठीक है, तो क्या कहेंगी? मैं हाँ जी, जी जी, मैं आपको यही कहना चाहती हूँ कि अगर उन्होंने बार बार आपकी किसी बात का रिस्पांस नहीं दिया, बस आपको आपके पास और तो कोई अथॉरिटी नहीं है ना कि आप उनके बारे में ऐसे कहें। अगर आप वो नहीं आपसे बात करना चाहते, ठीक है, उनकी मर्जी, आप उनको फोर्स नहीं कर सकते। हाँ जी, देखिए मैंने भी फोर्स नहीं किया कि वो मुझसे बात करे। मैंने सिर्फ अपने अहबाब को, कुरान का हुक्म है कि सरहदों पर घोड़े बांध के रखो। अगर कोई इंसान गैर महसूस तरीके से जमात में अपने आप को बतौर अहमदी दाखिल करता है और नुकसान पहुंचाता है, जो कि मेरे पास कई हवाले मौजूद हैं, तो ये मेरा फ़र्ज़ बनता है, इखलाकी फ़र्ज़, कि मैं अपने भाइयों को मुतला करूँ, एहतियात की जो है वो उनको तलकीन करूँ। बाकी मैंने कोई नतीजा नहीं निकाला कि ये अहमदी नहीं है, गैर अहमदी है, क्या क्या नहीं। मैंने फिर आखिर पे दिखे लिखा है कि अगर वो आके मेरे खदशात दूर करना चाहें तो मैं मशकूर होऊंगा, करना चाहें तो, नहीं करना चाहें जी, तो कोई मसला नहीं। इसमें कोई गलत बात, कोई लेकिन गाली गलौज हुई है नहीं तो नहीं, वो इसमें बताएं। कोई शक नहीं है, इसमें कोई शक नहीं है। जो आपने लिखी कि सरगर्मियां जमात के खिलाफ हैं, अगर आप मुझे ये बता सकते हैं कि उनकी कौन सी ऐसी सरगर्मियां थी जो जमात के खिलाफ हैं, और वो ओपनली इतने अरसे से करते जा रहे थे, और हम सब जो है ना दलदल में दसते चले जा रहे थे। आप बताएंगे वो सरगर्मियां कौन सी थी इनकी? हाँ जी, देखिए अब पहले तो जी मैंने इनको नोट किया है कि ये स्पीकर साहब की बरात पर बैठे होते थे, अब कम हो गए हैं, और वो मुसलसल जमात के खिलाफ तमस्कर उड़ा रहे होते। कभी इन्होंने जमात का दिफा उधर नहीं किया। हमेशा उनके सवालात आके, इन्होंने अपने प्राइवेट में भी क्लिप लगाए हुए हैं, उनके सवालात आके हमसे करते हैं। कभी इन्होंने हमारे सवालात उनसे भी जाके पूछे। तो ये एक तरफा जो पैगाम रसानी हो रही है, और बहुत सारी बातें हैं। फिर उसने गालम गलोच की, स्पीकर ने, वो जुबान, बाजारी जुबान इस्तेमाल करता है, वहाँ पे जाके बैठ के होते हैं। मैंने इनसे पूछा कि स्पीकर के बारे में क्या ख्याल है। उसने अभी कहा था चंद दिन पहले कि हर मीठा अहमदी जो है, जितना ही मीठा होगा उतना ही बगैरत होगा। मैंने इन्हें लिखा, भाई देखे, मुझे भी बगैरत कह रहा है, आपको भी बगैरत कह रहा है, तो आपका क्या ख्याल है? पहले जवाब ना दें। 5-6 मरतबा इनसे मैंने पूछा। फिर उन्होंने ये लिखा, जी जो अपना सोशल मीडिया में हर बंदे का एक दूसरे के बारे में मुख्तलिफ राय है, बस। यानी कि मजम्मत करने की बजाय, या ओपन मजम्मत करने की बजाय कि अहमदियों को गालम गलोच हो रही है, ये मुझे जवाब ही नहीं दे रहे। फिर मैंने एक अपना नंबर भेजा, मैं कहा कि आप उससे रब्ता करें, वो भी इन्होंने किया। फिर मैंने बरात पर आकर इन्हें भेजा कि भाई बरात पर आ जाए ताकि आपसे बात हो जाए, वो भी नहीं आए। एक दफ़ा आए थे और मान के गए थे कि मुस्लिम इस्लाम के जितने दावे हैं सच्चे हैं। उसके बाद मैं बुलाता रहा, नहीं। लेकिन दूसरी मुखालफिन में बरातों में जाके बैठ के कमेंट्स, फिर अच्छा, फिर अहमद वाली बात जो है वो यहाँ पे कितनी दफ़ा हो चुकी थी ना। फिर ये इंग्लिश वाली बरात पे गए और नीचे कमेंट्स करते हैं, भाई आप अहमद के मामले को छेड़े। जब फैसला हो गया, पता हो चल गया कि भाई क्या बात है, फिर दूसरी बरात पे जाके, यानी कि इनका मसला ये है कि जो मसला गैर अहमदी छेड़ते हैं वो हमारी बरातों पे चलता रहे, चाहे वो महीनों भी चलता रहे। तो इनकी और सारी बहुत सारी बातें हैं। तो मुझे वहाँ से खदशा ज़ाहिर होता है कि इनको कोई जानता भी नहीं। देखिए मेरे नंबर कितने अहमदियों के पास हैं, या गैर अहमदियों के नंबर अहमदियों के पास हैं, और अहमदियों के नंबर अहमदियों के पास हैं। इनको कोई नहीं जानता। ये ऐसे हैं जैसे फंटोम, उसे हम कहते हैं कि एक यानी इसरार शख्सियत है,
تو پوری اسٹار شخصیت سے میں اپنے بھائیوں کو انتباہ کروں تو یہ میرا حق بنتا ہے. قرآن کا بھی حکم ہے کہ اپنے سرحدوں پر گھوڑے باندھ کے رکھو. تو بات یہ ہے کہ میں نے ان کو نہ منافق کہا ہے, میں نے کچھ بھی نہیں کہا. جو مجھے جی نظر آیا وہ دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ جو یہاں پہ باتیں کر رہے ہیں, اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ اپنے احمدی بھائیوں کو جو گالم گلوچ کرتے ہیں ان کی مذمت کریں اور ایسے اشخاص کی مذمت نہ کریں جو غیر مخصوص طریقے سے جماعت کو نقصان پہنچا رہا ہے, تو یہ بات نہیں ہو سکتی. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ جس کو غلط کہیں اس کو ہم بھی غلط کہیں, اور جس کو ہم غلط سمجھے آپ کے جی اس کو بھی آپ جو ہے درست سمجھے. ایسے نہیں ہو بالکل سکتا ہمارا. ہاں جی, ٹھیک ہے. بالکل صحیح ہے, نہیں بالکل صحیح. بالکل مذمت صحیح سٹارٹ کرتے ہیں. جی بالکل جی بات کرو صحیح کرو. صحیح صحیح کہی آپ نے. لیکن یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ جو آپ کہہ رہے ہیں ہم اس کو بھی اگر فرض کریں غلط سمجھتے ہیں تو وہ ہم پھر اب ٹھیک تو نہیں سمجھ پائیں گے نا, وہ ہم آپ کی اس بات کو ٹھیک نہیں سمجھیں گے, پہلی بات. دوسری میرا آپ نے یہ مجھے کہا کہ سیکر کی لائف پہ, کیا مجھے یہ بتائیں کہ یہاں پہ جتنی بھی لائفز لگتی ہیں, مثلا یہ ہے کہ مسلمانوں کی, احمدیوں کی, کس لیے لگتی ہیں؟ صرف اس لیے لگتی ہیں میرے خیال میں, اگر آپ کا کوئی اور خیال ہے تو پھر آپ مجھے بعد میں بتائیے گا. وہ صرف اس لیے لگتی ہیں کہ ہم اپنے عقائد ایک دوسرے پہ ظاہر کر سکیں, صرف اس لیے لگتی ہیں. اگر فرض کریں آپ نے یہ کہنا ہے کہ سیکر کی لائف پہ نہیں جائیں, عامر صاحب کی لائف پہ نہیں جائیں, یا کسی دوسرے کی لائف پہ نہیں جائیں, تو کیا مجھے صرف یہ بتائیں کہ جماعت کی اتھارٹی ہے کہ وہاں پہ نہیں جانا؟ آپ وہ لیٹر لا دیں تو وہ جتنے بھی جو بھی احمدی ہیں وہ نہیں جائیں گے. اگر آپ خود سے کہیں کہ یعنی یہ جماعت کی طرف یہ سے, تو دسو اس کو جی تو ہم نہیں ایکسیپٹ کر سکتے نا. کہ بھی آپ میرا نا غلط ہاتھ وج گیا وا تو میں اتنے چلی گئی ہوں, مینوں نیچے اتاری. جی, ایک جی برادری اتھارٹی تو یہ بھی نہیں کہ ہر کوئی اپنی برادری لگائے. میں نے ان کو کسی برادری ہاں پہ جانے سے نہیں روکا. میں نے یہ کہا ہے کہ جہاں پہ بازاری زبان استعمال ہو رہی ہو وہاں پہ اگر آپ دفاع بھی نہیں کر سکتے جماعت کا, تو پھر ظاہر ہے کہ انسان کو شک پڑتا ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ تو دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قرآن کا ڈاکٹر دفاع صاحب کر رہا ہے. السلام قرآن علیکم ورحمۃ اللہ ایک وبرکاتہ. منٹ, جو بندہ دفاع بھی نہیں کر سکتا اور ان کے سوالات لے کے ہمارے پاس آتا ہے, ان سے جا کے یہ بھی نہیں پوچھ سکتا بھی ختم نبوت کی آپ کی بنیاد کیا ہے. سمجھنا ہے تو کیا ختم نبوت پہ تحقیق کرنا ان کا فرض نہیں بنتا؟ اور تحقیق کرنے سے میں نے نہیں روکا, یہ 1000 دفعہ کرے. یہ دیکھیں, اگر میں نے قرآن پہ تحقیق کرنی ہے تو میں کسی ہندو کو بٹھا کے تحقیق نہیں کروں گا قرآن کے اوپر, مخالف کو. میں تحقیق کروں گا کسی عالم کو جس پہ قرآن کا, جس کو قرآن کا عبور حاصل ہو, اس کے مضامین سمجھتا ہو. تو جس شخص سے جو ہے اس کو خرافات پہ سوالات کیے جائیں وہی جواب نہ دے سکے اور جماعت کا مخالف بھی ہو, یعنی کہ چھپے ہوئے طریقے سے, اسے بٹھا کے تحقیق کرنی ہے, تو میں کسی منع نہیں کرتا, کرے 1000 دفعہ کرے. میں نے کوئی ایسی بات نہیں لکھی. جو محسوس کی وہ میں نے بتائی اور میرا فرض بنتا تھا اور میں اپنے الفاظ پر قائم ہوں. لیکن اچھا بھائی مجھے ٹھیک ہے, لگتا بٹ ہے جی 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 ٹھیک ہے. سوری. اوپن آئیز بھائی, میں نے تو ان کو دیکھا ہے کہ میں نے میرے خیال میں بڑے تحمل سے بات کرتے ہوئے ان کو سنا ہے, جو جتنا بھی میں نے سنا ہے. تو مجھے نہیں لگتا کہ آپ شاید کوئی بات ہو تو آپ کو علم ہو. بہرحال میں نے تو ایسے نہیں سنا, لیکن بہرحال مجھے یہ لگتا ہے کہ اگر آپ ان کو پرائیویٹلی, اپنے دوستوں کو بھی آپ اگر فرض کریں آپ ان سے ظاہر کرنا چاہتے تو آپ کر سکتے تھے. یہ پوسٹر لگانا یہ کچھ تھوڑا سا زیادہ لگتا ہے. تو اب اوپن آئیز بھائی اگر آپ چلیں میں چھوٹی سی جی جی میں جی چھوٹا سا ایک کامنٹ کر دوں بٹ صاحب کی بات کا, کہ میں دیکھیں مجھے انہوں نے لگا دیا پوسٹ. ٹو بی آنسٹ پرسنلی مجھے کوئی اس سے مسئلہ نہیں تھا. پرسنلی جسے کہتے ہیں نا, مجھے آئی ڈونٹ گیو اے ڈیم اباؤٹ دیز تھنگس ان سوشل میڈیا. مجھے پتا ہے سوشل میڈیا ہے, سب کچھ چلتا ہے, تو مجھے اس طرح کوئی فرق نہیں پڑ رہا تھا. لیکن یہ جو بار بار بات ابھی کر رہے ہیں نا کہ میں سیکر کے پاس جاتا ہوں اور اس کی سنتا رہتا ہوں, دیکھیں جس چیز کے بعد میرے پاس علم تھا میں اس کے بارے میں بات بھی کی ہے, اور یہ میں نے ان کو مینشن کر چکا ہوں چیٹ میں بھی کہ میں نے ان سے وہ فائنینشیل سیکریفائسز کے حوالے سے بہت بات کرتے ہیں, وصیت کے حوالے سے, اس طرح کی چیزوں کے حوالے سے سیکر صاحب بہت باتیں کرتے ہیں. اور میں اس وجہ سے ان کے پاس گیا بھی تھا اور ان کو جواب بھی دیے تھے. جب انہوں نے پوچھا تھا کہ اچھا بھائی آپ کو اتنا پیسے دیتے ہیں, آپ کو کوئی ملتا بھی ہے, تو میں نے بتایا تھا یا ہمارے یہاں فائنینشیل سیکریفائس ضرور کیا جاتا ہے, لیکن ہمارے یہاں ایسا سسٹم بھی ہے جہاں پہ اگر کسی کو پڑھنا ہے, ہائر ایجوکیشن حاصل کرنی ہے, اس کے لیے جماعت سپورٹ کرتی ہے. اگر آپ پوچھیں, اگر آپ اسپیشلی ایک وقف میں ہوں تو اس وقت تو ضرور کرتی ہے, یا اور کسی بھی ریزن سے. بہت سے ایسے لوگ میں مجھے جانتا ہوں, میں انہیں صاف کلیئر پکچر بتائی جماعت کے اندر کی وہ باتیں جو شاید وہ خود نہ بتاتے. اب یہ باتیں جو مجھے زیادہ علم تھا جن چیزوں کا, اب یہ سورۃ فاتحہ کی کہہ رہے ہیں تفسیر نہیں بتائی, جن چیزوں کا مجھے زیادہ نہیں علم, میں کیوں جا کے ان سے باتیں کروں گی, کیوں ان سے جا کے اس پہ چونچ لاؤں.
जिन चीज़ों का मुझे पता था, जो फाइनेंशियल साइड थी उस चीज़ों का मुझे पता था, मैंने उन्हें बताया, खुल के बताया मैंने, कुछ छुप के नहीं किया। और ये जो कह रहे हैं ना मैंने उनसे कभी ऐसी बात नहीं की, ये गलत बात है। आपने नहीं सुना तो इसका मतलब ये नहीं है कि कोई बंदा जाके उनसे उनके अगेंस्ट नैरेटिव के नहीं बात कर रहा, ठीक है। और ये मैंने पहले बयान कर चुका था, बट साहब सुन लें बेशक। अब मैं पुरानी में मैं तो ये रिकॉर्ड वगैरह नहीं करता, लेकिन ये कि मैं भी किसी भाई ने सुनी हो, बहुत पहले की बात है। और या इसके अलावा मेरी तो नहीं और कोई बात इनके जहन में आ रही। यही एक पॉइंट था जो मुझे लगा है, जो ये बार बार रिपीट कर रहे हैं कि मैं वहाँ जाके बस सुन के आ जाता हूँ, कहता कुछ नहीं हूँ। और जहाँ तक इसमें अहमद की बात है इस टॉपिक के बारे में मैंने कोई क्लियर नहीं हुआ था, तो इसकी वजह से मैंने डिस्कस किया था। उनके साथ डिस्कस भी नहीं किया था, वो डिस्कस खुद ही कर रहे थे। मैं तो सिर्फ इंग्लिश बोर्ड पे इसलिए गया था, इंग्लिश बोर्ड में हमारे मुरब्बी साहब भी आए हुए थे। मुरब्बी साहब नहीं, वो जो MTA वाले हैं, रहील साहब, वो उस वक्त उधर आए हुए थे, इसलिए मैंने शायद उधर कॉमेंट शायद लिखा हो, अदरवाइज ऐसी कोई वजह नहीं है। दूसरी बात यह है कि इनका क्लिप देखें, इन्होंने कहा है कि हर अहमदी हर अकीदा और तरफ से बयान कर रहा है, यानी कि इनकी जमात के ऊपर तनकीद मिलेगी आपको, लेकिन मुखालफिन के ऊपर ज़रा भी नहीं मिलेगी। इन्होंने कोशिश की कि मुझे टैग किया कि मैं मुरब्बी को लेके आऊँ इम्तियाज़ के मुकाबले पे, जबकि इम्तियाज़ को खुद यानी कि उनके उलमा जो है वो कुफर के फतह लगा चुके हैं। यानी कि इनकी कोई भी ऐसी चीज़ नहीं कि उनसे जाके पूछे भाई अहमदियों के सवाल का ये ख़त्म नबूवत की दलील दो। तो इसलिए दूसरी बात यह है कि देखें तफसीर सगीर में लिखा हुआ है, वो सूरह साफ की बात जिस पर बात हुई हो रही थी कि वहाँ पे जो हमारा अकीदा है वही तफसीर सगीर में भी लिखा हुआ है। अब अगर इन्होंने नहीं पढ़ा तो फिर इनका मसला है ना, तासर ये यहाँ पे दिया जा रहा था कि मजमात बताती कुछ और है, लिखा कुछ और रहता है, हालांकि वही अकीदा तफसीर सगीर में भी लिखा हुआ है। अगर इन्होंने खुद मुतालिया नहीं करते, हाँ जी, यहाँ पे आके आपने तासर ये दिया है, आपकी देखें आपका क्लिप भी पड़ा हुआ है, कार अहमदी अलहदा बात करता है, कोई अहमदी अलहदा बात नहीं करता। आपकी मैंने वहाँ पे मैं क्लिप पढ़ा, हाँ जी ठीक है बट साहिब क्लिप पढ़ा है, मुझे पता है, और मैं फिर भी बात कर रहा हूँ, मुझे पता होने के बावजूद के क्लिप पढ़ा है। देखें जो बात है, अब आपने कहा तफसीर सगीर में है, ओके तफसीर सगीर में है, बट व्हाट अबाउट अदर बुक्स? तफसीर सगीर कोई आखिरी बुक नहीं है जो लिखी गई थी, उसके बाद भी जो तहरीरात लिखी गई हैं उन पे भी हमें नज़र डालनी पड़ेगी, उससे पहले जो लिखी गई हैं उन पे भी नज़र डालनी पड़ेगी एक नतीजे पर पहुँचने के लिए। सिर्फ एक जगह एक लिख दी गई है, हमारे मतलब की बात हम लेके आंखें बंद करके नहीं बैठ सकते। जो चीज़ समझ नहीं आ रही उसे पूछना गलत नहीं है। ये चीज़, ये मेंटालिटी मुझे गुस्सा था। ये मैंने कहा था कि हमारे हर एक का अपना अकीदा है, बिकॉज no one care about it, like उनको बस जवाब मिल जाता है। आप गलत बात कर रहे हैं, अगर किताबें नहीं पढ़ने को आपका कसूर है। आपने पहले दिन नतीजा निकल गया था कि मुस्लिम, एक मिनट पहले दिन ही नतीजा निकल गया था, मैं तहरीर पढ़ी थी, मैं बरार में मौजूद था कि मुस्लिम मौद ने कहा था कि कोई ये अकीदा रखे मानने के नबी की अव्वल मुस्ताक है, फिर भी कोई मसला नहीं। फिर आपने 5 दिन उस मजमून को रगड़ा, और जो पहले दिन नतीजा निकला हुआ था वो 5 दिन बाद आपने वही नतीजा पढ़ के सुना दिया। ठीक है, तो ये हम समझते हैं ये क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा, कि अल्लाह ताला ने समझ बूझ सबको दी हुई है, सिर्फ कुछ मखसूस लोगों को नहीं दी हुई। जी फतेह साहब करें बात। जी सबसे पहले मैं ओपन आइज भाई, अगर आपको किसी की कोई बात बुरी लगी है ना तो मैं माजरत करता हूँ इसके ऊपर। जो सेकंड पॉइंट है वो ये है कि मेरे भाई तहकीक के लिए कुछ प्रोसीजर्स होते हैं। तहकीक को आप वर्ल्ड वाइड पब्लिश कब करते हैं? जब आप उसके नताइज पे पहुंच जाती हैं। दुनिया रिसर्च करती है इन द फील्ड ऑफ साइंस, इन द फील्ड ऑफ रिलीजन, इन द फील्ड ऑफ एनी सोर्सेज, एनी फील्ड के अंदर आप चले जाएं, तो जब वो रिसर्च कर रही होती है तो वो रिसर्च अपनी डे बाय डे पब्लिश नहीं करती, वो रिसर्च को कंक्लूड करती है और देन आफ्टर द कंक्लूजन वो अपना एक नतीजा और अपनी रिसर्च को पब्लिश कर देते हैं पब्लिक के लिए। डेफिनेटली वी इनकरेज दोज पीपल जो रिसर्च प्रोसेस में आना चाहते हैं, जो रिसर्च करना चाहते हैं अबाउट रिलीजन। दैट्स द मोस्ट वेलकम एरिया एंड दैट्स द एरिया वेयर वी नीड टू वर्क, जहाँ हमें यकीनी तौर पर काम करने की ज़रूरत है। बट उसके लिए जो SOPs हैं या जो अखलाकी मॉरल्स हैं वो हमें लाजमी अडॉप्ट करने चाहिए। हो सकता है कि आपकी तहकीक के प्रोसेस में कोई बंदा सिर्फ आपकी वो बात जो रिसर्च के दौरान अभी ऑथेंटिक नहीं है या जिसका अभी कॉन्टेक्स्ट कम्प्लीटली डिस्क्लोज नहीं हुआ है, कोई राह चलता बंदा सुन के अगर उससे गुमराह हो गया और सिराते मुस्तकीम उसको ना मिल सकी
اور قیامت کے دن وہ اگر کھڑا ہو کے یہ کہہ دے کہ بیکاز آف دس پرسن میں نے یہ لسن کیا یا میں نے اس کی بات کو زیوم کر کے میں چل پڑا، تو وہ یو تھنک کہ اس کا خمیازہ آپ کو نہیں بھگتنا پڑے گا یا مجھے نہیں بھگتنا پڑے گا؟ جی فتح اسلام صاحب فرسٹ آف آل شکریہ آپ کے تعامل سے بات کرنے کا. دوسرا یہ کہ آپ نے یہ کہا ہے کہ، اور یہ چیز ہوتی ہے ڈفرینٹ ہوتا ہے، دو چیزیں ہوتی ہیں. ایک ہوتا ہے آپ ریسرچ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ اس کو کلیم نہیں کرتے کہ آپ ریسرچ کریں، آپ کہتے ہیں مجھے پتہ ہے دس از دا اینڈ ریزلٹ. بٹ جب ہم نے یہ بکس پڑھی ہیں، ابھی ہم نے کہا بھی کچھ نہیں ہے، یہ چیز نوٹ کرنے والی ہے. پتہ نہیں یہ ٹیگ کیوں لگایا جا رہا ہے. ہم نے صرف بکس پڑھی ہیں اور ڈسکلیمر اس میں دیا تھا اسپیشلی شروع میں، اور کسی غیر احمدی کو نہیں اوپر آنے دے رہے تھے ہم پڑھنے کے دوران کہ بھائی ہم صرف ابھی پڑھ رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں. اب ایک بک پڑھی ہوئی ہے آلریڈی اویلیبل پبلش فارم میں، ٹھیک ہے، کوئی بھی ایکسیس کر کے پڑھ سکتا ہے. میں اس میں کیا چینج کر رہا ہوں؟ میں صرف اس کو پڑھ رہا ہوں. اس میں کیا برائی ہے؟ اس سے کیوں یہ نتیجہ نکالا جا رہا ہے کہ کوئی غلط بندہ سمجھ جائے گا؟ نتھنگ رانگ دیکھو بک وہ سن رہا ہے، ریڈنگ. اسے پتہ ہونا چاہیے ہم کیا کر رہے ہیں. اچھا جی، میں میری بات سنیں صاحبہ اگر مجھے جنید موقع بھائی، دیں تو میں کچھ عرض کروں. ایک سیکنڈ دیتے ہیں پلیز. بک ریڈنگ کو کوئی غلط نہیں کہتا. آپ ریسرچ کریں، آئی ایم آلویز ود یو. جو بندہ تحقیق کی دنیا میں ہے میں ہمیشہ اس کے ساتھ ہوں. لیکن میرے بھائی، میں نے جو الٹیمیٹ کویسچن کیا کہ میری ریسرچ دنیا کی یہ مورل ویلیوز میں ہے. سائنس میں چلے جائیں، کلچرل میں چلے جائیں، ریلیجن میں چلے جائیں، ریسرچ پیپر آپ تب دنیا کے سامنے پریزنٹ کرتے ہیں. بک ریڈنگ از نتھنگ رانگ. اس کے اوپر پھر یہ نہیں ہوتا ہے کہ یہ آپ بک پڑھ رہے ہیں نا تو کنٹینیوٹی میں ایک بک کو پڑھ دیں. دیٹس گڈ. آپ نے جو پوائنٹس لکھنے ہیں اپنے ریسرچ پیپر میں، اس کو ریسرچ پیپر میں لکھیں. ایٹ دا اینڈ جب آپ کنکلوڈ کر چکیں گے، کنکلوسیو ریمارکس تب دیں. میں نے آپ کی اس گفتگو کو جو آپ ریسرچ پیپر بک ریڈنگ کے دوران کر رہے ہیں، میں نے اس کا کچھ حصہ سنا ہے. ہم اس کے اوپر کمنٹس کر رہے ہوتے ہیں ساتھ ساتھ. جب آپ بک ریڈنگ کر رہے ہیں نا، پھر آپ کمنٹس نہ کریں. جسٹ آپ کا ایم ہونا چاہیے آج ہم بک ریڈنگ کر رہے ہیں، دیٹس اٹ. اور کمپلیٹ بک پڑھ کے اٹھیں پھر اس ٹاپک پہ. ایٹ لیسٹ جو شروع کیا اس کو پورا کر کے اٹھیں. تو یہ وہ چیز ہے کہ جس کو صرف کرنے کی ضرورت ہے. یو آر ڈوئنگ ریئلی امیزنگ تھنگ. میں اس بات سے کہوں گا کہ اگر کوئی بندہ کتابیں صرف پڑھ جاتا ہے آ کر، وہ بھی جماعت کی تبلیغ ایک رنگ سے کر رہا ہے، لیکن پلیز اس کے اندر وہ کام نہ کریں جو شیطان کو اپنی جگہ بنانے کی جگہ دے. شیطان انسان کا کھلا دشمن ہے، وہ اندر سے بھی ہے اور باہر سے بھی. تو اگر کوئی آپ کی نیت بالکل اللہ کی خاطر ہے، آپ رضائے الہی کے لیے اگر یہ کام کر رہے ہیں نا، تو 2 نفل پڑھ کے اور اس نیت سے کام کریں کہ ہم نے شیطان کو جگہ نہیں دینی، طاغوت کو جگہ نہیں دینی. یہ جو جتنے بھی لوگ آ کے آپ کے ساتھ، آپ کو شاید لگ رہا ہو کہ بھائی دوسرے احمدی آپ کو اس ٹائم ڈسکریج کر رہے ہیں اور دوسرے آپ کو انکریج کر رہے ہیں، یہ میں کہتا ہوں میرے سے 100% لے لیں. یہ بازو ہمارے آزمائے ہوئے ہیں، یہ بندے سارے کے سارے ہمارے آزمائے ہوئے ہیں. واٹ دے وانٹ کہ ان میں تفرقہ ہو، ان میں بیٹل شروع ہو، ان میں جو ان کی جو ایک اسٹرینتھ ہے نا کہ دے آر ون، دے آر لائک ون ہینڈ. اور ان کی جو ایک ویکنیس ہے قلوبہم شتیٰ کی، جو کہ ان کے دل آپس میں پھٹے ہوئے ہیں، وہ اپنے جیسا ہمیں کرنا چاہتے ہیں. دیٹس اٹ what they want. باقی بکس کو ریڈ کریں، 100 دفعہ کریں. اچھا، فتح بھائی کا یہ والا جو ہے نا کہ قیامت کے دن ہم ذمہ دار ہوں گے اس بندے کی گمراہی کا، تو اس کا جواب یہ ہے کہ پھر میں اللہ میں سے کہوں گی کہ اللہ میاں اس نے ایک چھوٹا سا کلپ کیوں سنا، یا وہ براڈ سے صرف گزرتے ایک منٹ کے لیے گزرا اور اس نے یہ رائے کام کر لی کہ ہم نے جو بات کی ہے. کیونکہ یہ کام تو ہوتا ہے نا، آپ لوگ اتنی اچھی تبلیغ کر رہے ہوتے ہو، آپ لوگوں کا جو ہے وہ کٹ اینڈ پیسٹ ہوتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ بھائی انہوں نے یہ کہہ دیا. تو اس کے اندر جو ہے وہ کٹ اینڈ پیسٹ سن کر کوئی گمراہ ہو جاتا ہے، تو اس میں ہمارے مربیوں کا قصور نہیں ہوتا. قصور اس بندے کا ہوگا کہ جس نے پوری بات نہیں سنی اور اس کو آگے پہنچا دیا. اور اوپن آئز
میں نے یہ چیز سیکھ لی ہے کہ اگر آپ کبھی جاؤ غیر احمدیوں کی براڈ پہ، بلکہ سیکر کی براڈ پہ جاؤ، تو ریکارڈنگ ضرور کرو، کیونکہ کئی دفعہ جا کے میں نے ڈیفینڈ کیا ہے، لیکن آج تک وہ چیزیں مصروفیت کی وجہ سے ہمارے احمدی بہن بھائی نہیں سن سکتے، نہ ریکارڈ کرتے ہیں، نہ پھیلاتے ہیں، نہ گروپس میں بھیجتے ہیں، بلکہ ایگزیکٹلی وہ چیزیں اتفاق سے اس وقت وہ آتے ہیں. سو میک شیور کہ ریکارڈنگ کے لیے دوسرا موبائل لے لو. چلیں ٹھیک ہے، نہیں ٹھیک ہے، وہ الگ بات ہے، وہ ضرورت نہیں ہے کسی کو ثابت کرنے کی. ٹو بی آنیسٹ مجھے نہیں اس سے فرق پڑتا، کچھ فرق پڑ سکتا ہے، لیکن فتح اسلام بھائی نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ اپنی ریسرچ کریں. اور دوسرا یہ کہ فتح اسلام بھائی دیکھیں، ہم نے سب سے پہلے آپ کو یاد ہوگا جب ہم بک سٹارٹ کی تھی، آئی تھنک ہم نے تو اس سے بلایا تھا، ہم نے آپ کو بلایا تھا، اور کسی بھی غیر احمدی کو نہیں قرآن نے دیا تھا، اور آپ کو بلایا تھا بیکاز آپ کی میں نے ڈیبیٹ سنی تھی. ٹھیک ہے، آپ کو اس لیے بلایا تھا کہ مجھے پتا تھا آپ کو علم بھی ہے، تو آپ کی وہ ڈیبیٹ بھی سنی تھی، آپ کی اس سے پہلے ہوتی تھی اس ٹاپک پہ، تو آپ کو بلایا. اس کے علاوہ اور بھی لوگ آئے جنہوں نے ہماری اس میں رہنمائی فرمائی، لیکن پڑھتے وقت ہم خود ہی پڑھ رہے تھے اور خود سے آپس میں ایک انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ کرنے کی کوشش کر رہے تھے وداؤٹ اینی بائس، جماعتی بائس اور یہ نان احمدی بائس کے بغیر. یہ ہمارا پرپس تھا، تھوڑا سا ڈفرینٹ. تو یہ ایکسپیریمنٹ غلط ہے. آپ کو کیا لگتا ہے یہ غلط ہے کرنا؟ بیکاز ہم اس وقت چاہتے ہیں ہمیں کوئی نہ پازیٹیو نہ ہمارا کیا کہتے ہیں اپنا نیریٹو ہمیں اس وقت پتا ہو، ہم صرف بک پڑھیں اور وداؤٹ آنیسٹ اوپینین کے ساتھ ہم اس کا انالیسس کریں، آنیسٹ اس کے ساتھ کہ ہمیں فیڈ نہیں کر رہا بیک اینڈ سے. اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں فتح اسلام صاحب؟ از اٹ رانگ؟ دیکھیں، میں یہاں پہ آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. ہمارے جو غیر احمدی علماء بھی ہیں، وہ راجپال کی کتابوں کو پڑھ کے انہوں نے اس کے جوابات دیے ہیں. اب میں نے راجپال کی کتاب کو پہلے سمجھنے کے لیے کہ اس نے کیا باتیں کی ہیں، میں پہلے راجپال کی کتاب پڑھنے بیٹھ جاؤں اور پھر کہوں کہ ہاں اس کے بعد میں اس کے اعتراضات کو سمجھ کے پھر اس کے جواب دوں گا، تو غیر احمدی بھائیوں کا اگلے دن جو رویہ ہوگا نا، وہ دیکھ لیجئے گا. میں یہاں پہ اینٹی اسلامک بکس کو اسٹڈی کرتا ہوں اور اس کے آنسرز فائنڈ کرنے کے لیے. آبویسلی جب تک میں ان کا نیریٹو نہیں سمجھوں گا، ان کا مقدمہ نہیں سمجھوں گا، میں اس کا جواب نہیں نکال سکوں گا. تو میں پڑھتا ہوں بکس کو، اور پھر اس کے بعد میں اپنی بکس کو بھی پڑھتا ہوں. میں نے کہا کہ ہمیشہ جب ریسرچ آپ کر رہے ہوتے ہیں نا، آپ اگر اپنی ذات کے لیے پڑھ رہے ہیں تو دیٹس ریئلی گڈ. آپ اس کو گروپ اسٹڈیز کلوز جو ہیں اپنی فون کالز پہ کریں. میں کرتا ہوں، بڑے دوستوں کے ساتھ کرتا ہوں، اور ہم انٹرنلی جو چیزیں ہوتی ہیں جو ریسرچ کے پروسیس میں ہوتی ہیں، میں بڑے لوگوں کے ساتھ ڈسکس کرتا ہوں کہ اس کو اس طرح سے دیکھیں تو کیا ہوگا، اس طرح سے دیکھیں تو کیا ہوگا. تب وہاں پہ برین اسٹارمنگ ہوتی ہے، اور یہ جنرلی جیسے بھی آپ دنیاوی علم حاصل کرتے ہیں وہاں پہ بھی ہوتی ہے. لیکن جب آپ دین کے معاملے میں بیٹھے ہوتے ہیں تو آپ کو بہت احتیاط سے چلنا پڑتا ہے، کیونکہ آپ کا مخالف آپ کی ہر بات سے ایک کو نیا رنگ دے کے لوگوں کے سامنے پیش کرنے کی نیت سے بیٹھا ہے. اگر آپ اس پروسیس سے نہیں گزرے ہیں، آئی ہیو نو آئیڈیا کہ آپ لوگ کب سے اس سوشل میڈیا کو فالو کر رہے ہیں، لیکن میری ایک لمبی ہسٹری ہے، اور میں جانتا ہوں کہ آپ کے منہ سے ایک چھوٹی سی زیر زبر کی غلطی نکلے تو آپ کا مخالف جو ہے اس کو پکڑ کے بیٹھ جاتا ہے، اس کو قرآن نہیں پڑھنا آتا. تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ ہمیں خاص کر اس معاملے میں. باقی میں نے کہا کہ اگر آپ کو میں نے تو اپنا ڈورز اوپن رکھے ہوئے ہیں اس معاملے میں. اگر کسی کو ریسرچ کے معاملے میں ہیلپ چاہیے، آئی ایم آلویز ہیئر. بکس ریڈنگ کرتے ہیں، بہت اچھی بات ہے، صرف بک ریڈنگ کریں، پھر اپنے پوائنٹس اپنے پاس نوٹ کرتے جائیں. ایٹ دا اینڈ جب آپ وہ بک ریڈنگ کمپلیٹ کر لیں، ایک کال ملائیں اپنے گروپ کو، جو بھی آپ جن کے ساتھ بھی مل کر کرتے ہیں، ان سے کہ جی یہ پوائنٹس میں نے آج نوٹ کیے ہیں، آپ نے کون کون سے پوائنٹس نوٹ کیے ہیں. اوکے، ان پوائنٹس کے جواب آ گئے، ان کے رہ گئے ہیں، ان کے جواب کہاں سے ملیں گے، کیسے ملیں گے، اس کی بیک گراؤنڈ ہسٹری کیا تھی، یہ ڈسکشنز بریک اپ کیوں ہوئی، وہ ساری کی ساری چیزیں اکٹھی کر کے دین آپ ایک کنکلوژن پہ پہنچ سکیں گے کہ کیا حضرت خلیفۃ مسیح ثانی کو بلا وجہ صرف اسمہ احمد کے اوپر مضامین لکھنے کو دل کر پڑا تھا. تو یہ وہ چیز ہے کہ میں اگر میں بیٹھ جاؤں گا نا کسی ایتھیسٹ یا کرسچن کے ساتھ قرآن سمجھنے کے لیے،
तो वो मुझे जिस तरह समझाएगा फिर मैं उसी तरह समझूंगा। वो रूह अल्लाह से मुराद अल्लाह की रूह बताएगा और उसको हज़रत ईसा के अंदर दाखिल करके उनको ईसा का बेटा बताएगा, लेकिन मैंने कुरान के थीम को पढ़ना है। फतेह भाई साहब, जी जी। हाँ जी, देखें, अगर ये समझते हैं कि दुनिया में यही तहकीक करते हैं, हमें तो पता ही नहीं तहकीक कैसे नहीं की जाती है। नहीं अजीम साहब, हर बंदे का तहकीक का मयार डिफरेंट होता है, तरीका डिफरेंट होता है। हम किसी की तहकीक के ऊपर पाबंदी नहीं लगा सकते। हमें जो चीज़ दूसरों की तरफ से मिलती है ना, हमने वो लोगों के सामने वो तो नहीं पेश करनी। वो तो कहते हैं जो अहमदी के साथ सलाम भी ले ले वो इस्लाम का गद्दार हो जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल रोज़ा है, मैशर में दुख जाता है। तो हमने उस तरह तो नहीं जाना है, लेकिन हमने ये भी बताना है कि मोमिन का काम होता है कि वो शैतान के साथ बैठ के दीन नहीं सीखता है। उसको अल्लाह ताला ने जो हुक्म दिया है ना कि सादिकीन सोबत सालिहीन में रहे, जिसको भी वो सालिहीन में शुमार करता है वो सोबत सालिहीन में रहे। जी, आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं, मैं तईद ही कर रहा था आपकी। आपने दुरुस्त कहा है कि नतीजा फिर बाद में निकालें, उसको शाया करें, कोई मसला नहीं, हम उसको पढ़ेंगे उससे। मैं अगर आप एंटी जमात कंक्लूजन भी लेके आएंगे ना कि जी मैंने ये तहकीक की और मैं इस नतीजे पे पहुंचा, तो डेफिनेटली उसको मैं सर आंखों पे रख के उसको एक दफ़ा रिव्यू लाजमी करना पसंद करूँगा। मैं कोई पैदाइशी अहमदी घर से ताल्लुक़ नहीं रखता हूँ। मैं भी तहकीक करके यहाँ पहुँचा हूँ, और जब मैं तहकीक कर रहा था तो जो चीज़ें भुगती हैं वो हमें पता है। लेकिन आई विल सजेस्ट, मैंने तो वो तहकीक पब्लिक पे बैठ के नहीं थी की, या किसी ने भी नहीं की। हमारे जो बाकी दोस्त भी हैं, हम ये कहते हैं कि आप बुक रीडिंग करें, कंप्लीट करें, डेली करें, उसको बिला नागा करें। एक किताब पकड़ें, 20-20 सफ़ों की किताबें हैं, 25-25 सफ़ों की किताबें हैं यूजुअल। बड़ी मोटी किताब आपको मिलेगी तो वो कोई 1-2 मिलेंगी। एवरेज बुक्स हमारी जो हैं 20-25-30 सफ़ों की हैं। एक किताब को डेली पढ़ दें, उसके पॉइंट्स नोट करें, और फिर उसको आप आपस में डिस्कस करें। अगर किसी को सपोर्ट चाहिए, हम हाजिर हैं, मुरब्बियान हाजिर हैं। मुरब्बियान तो आपके कभी भी अपने डोर्स को क्लोज़ नहीं करते। लेकिन अगर आप कहें कि नहीं जी आपको सोशल मीडिया पे आके यहाँ पे वो समझाएं, तो देखिए उनकी भी, आपको भी जैसे आपके काम का या आपके टाइम की इम्पोर्टेंस है, उनकी जिम्मेदारियाँ भी उससे भी बड़ी हैं। तो वो आपको बेहतर बंदा सजेस्ट कर देंगे, इस बंदे से आप बात कर लें, ये इस मुरब्बी से मिल लें, इसकी इस टॉपिक पे अच्छी रिसर्च है। सो अल्हम्दुलिल्लाह इस मामले में आई एम ऑलवेज विद यू। सो रिसर्च करें, अल्लाह से दुआएं करें, अपने लिए भी दुआएं करें, अपनी जमात के लिए भी दुआएं करें। और आपका कोई भाई ऐसा है जो आपके साथ अगर आपको लगता है हार्श हो गया, तो आप उसके लिए ज़्यादा दुआएं करें, बिकॉज़ वो भी आपके जिस्म का हिस्सा है। फतेह भाई, यहाँ पर हाश का मसला नहीं है, यहाँ पर इतना मसला हो गया है कि गूगल कहता है हमें माफ़ी, तो मैंने नहीं ट्रांसलेट करना उन गालियों को। देखें मेरी बहन, गूगल तो बड़ा कुछ कह देगा। गूगल में जो फीडिंग करके दे देंगे वो कल को निकाल के वही कह देगा। गूगल को भी एक हद तक ही हमने अपना सोर्स बनाना है ना। अस्सलाम वालेकुम। आपने ये कहा कि मुझे एक बात की समझ नहीं आई। आपने ये कहा कि बुक रीडिंग बेशक रोज़ करें, तो आप ये कहना चाहते हैं बुक रीडिंग करें, अगर फ़र्ज़ करें 2-3 लोग आपस में बुक रीडिंग भी कर रहे हैं, लेकिन हर एक को तो एक जैसी समझ नहीं आ रही। वो ये कहता नहीं ये बात यूँ हो सकती है, देखें पीछे से ये हवाला है, ये आगे से ये यहाँ बात जा रही है। यानी आपका ये मतलब है कहने का कि ओपनली, यानी हम अपनी कोई बात ना करें। आपका ये मकसद है कहने का बुक रीडिंग के बारे में? लुबना बहन, मेरा जो कहने का मकसद है जी, एक सेकंड जी, मेरा ख्याल है नाइस थिंग कोई बात करने के लिए 1 मिनट मांग रहे थे, तो नाइस थिंग आप कर लें बात जब तक वो नहीं करते।
اور جی السلام علیکم ورحمۃ اچھا جی وعلیکم السلام۔ لبنہ بہن، میرا جو کہنے کا مقصد تھا وہ یہ جی تھا کہ جب جی میں کوئی ریسرچ کر رہا ہوں نا، تو جب تک جی میری ریسرچ کمپلیٹ نہیں ہوتی تو میرا کام بنتا ہے نا کہ میں ایز اے ریسرچر اس کے جتنے بھی پیرامیٹرز ہیں جی ان کو اپنے سامنے نوٹس کرتا جاؤں، اس کی فائنڈنگز کو نوٹ کرتا جاؤں، جو آنسرز مجھے مل جاتے ہیں ان کو میں ٹک کرتا جاؤں کہ یہ آنسرز تو مجھے مل گیا میرے پوائنٹ کے۔ جب آپ آئی ہیو نو آئیڈیا کہ کس کا کیا ایجوکیشنل لیول ہے، جب ہم لوگوں نے ماسٹرز کیا تھا تو اپنی ریسرچ پروجیکٹس ملتے ہیں، گروپنگ میں ملتے ہیں وہ آپ کو، تو جب آپ کرتے ہیں تو آپ اس کا ایک انالیسس کرتے ہیں کہ یہ فائنڈنگز ہیں، یہ ٹاسک تھے ہمارے، یہ ایجنڈا تھا اس پروجیکٹ کا، یہ اس کی فائنڈنگز ہیں، یہ ایریاز رہ گئے ہیں ویئر وی نیڈ ٹو ورک۔ تو اس کے لیے پھر آپ اسپیسیفائڈ اس کے اسپیشلائز بندوں کو یا ان بندوں کو ملتے ہیں جن کا اس ٹاپک کے اوپر ورکنگ ہوتی ہے۔ تو یہ ایک دنیاوی ریسرچ کا پروسیس ہے۔ اور جب میں کہوں کہ میں بک ریڈنگ کی نیت سے بیٹھا ہوں تو میں اس میں پھر جب اگر اس بک ریڈنگ کو جس بندے نے جو بات کی ہے نا، جب میں کسی کی بات کو کوٹ کر رہا ہوں تو میرے پہ ایتھیکلی اور مورلی یہ چیز فرض ہو جاتی ہے کہ میں اس کو اسی طرح بیان کروں جس طرح اس نے بیان کی ہے۔ اس سے ہٹ کر اگر میں بیان کرنے کی کوشش کرتا ہوں تو میں اخلاقی طور پہ ایک بددیانتی کرتا ہوں۔ یہ ایتھیکل ویلیوز ہیں۔ یہی چیز ہم اپنے غیر احمدی بھائیوں کو کہتے ہیں نا کہ جب وہ پرچیاں نکال کر لاتے ہیں، یا ایون تو نان مسلمس کو بھی کہتے ہیں، جب وہ قرآن اور حدیث کے اوپر ایسے اعتراضات کر رہے ہوتے ہیں آن دا نیم آف کثرت ازواج، آن دا نیم آف لونڈیاں، آن دا نیم آف جہاد، آن دا نیم آف اینی ادر تھنگ، تو ہم یہی کہتے ہیں نا کہ آپ نے اسلام کا جو ایکچوئل تھیم تھا، جو پروسپیکٹو تھا، جو اسلام کا بنیادی رکن تھا، اس کو تو سمجھا نہیں کہ جہاد کیوں فرض کیا، تعدد ازواج کی اجازت کیوں دی، اسلام نے جو لونڈیوں کا سسٹم تھا اس کو کیوں رائج کیا۔ اس شروع میں اگر آج کوئی بندہ کہنا شروع کر دے کہ جی میں نے لیٹ سپوز مسیار کو لے کے اسٹڈی کرنا ہے یا نکاح متع کو لے کے اسٹڈی کرنا ہے، تو وہ کہنا شروع کر دے کیونکہ اسلام کے شروع اوائل میں جائز تھا تو اس کا مطلب ہے اسلام میں یہ متع جائز ہے۔ وہاں پہ ہمیں کنکلوسیو اور لاسٹ ڈیٹ تک آنا چاہیے۔ یہی وجہ ہے نا کہ آج تک آپ کی امت رفع یدین کے اوپر متفق نہیں ہوئی۔ سو ہمیں جو چیز کرنی ہے نا، ہمیں اپنی فائنڈنگز کو اور اپنی ریسرچ کو ریسرچ کے اندر رکھنا ہے، اور اگر ہم بک ریڈنگ کر رہے ہیں I'll encourage، ایم ٹی اے پہ بھی ڈیلی بک ریڈنگ ہو رہی ہوتی ہے، تو وہاں پہ بک ریڈنگ کا یہ ہے کہ آپ بک اٹھائیں، اس کمپلیٹ بک کو پڑھیں، اس کے اوپر اپنے پوائنٹس کو نوٹ کریں، جو آپ کو اس میں کویسچنز ریز ہوئے ہیں ان کو نوٹ کریں، پھر کسی سے پوچھیں اچھا اس کے جوابات کہاں دیے گئے۔ یعنی آپ کا یہ بات بالکل ٹھیک ہے، لیکن جو پوائنٹ ہم نوٹ کریں وہ ہم اوپنلی یعنی بیان نہ کریں، وہ اپنا چھپا کے رکھیں جب تک ہم فیصلے پہ پہنچ نہیں چھپانے کی جاتے۔ بھی ضرورت نہیں ہے۔ دیکھیں، نہیں، کہنے کا یہ مطلب ہے کہ اوپنلی بیان نہیں کریں۔ ہاں، اس سے کیا ہوتا ہے کہ کیا ہو کیا رہا ہے کہ جو تاثر جاتا ہے نا، میں آنیسٹ اوپینین دیتا ہوں، تاثر یہ جاتا ہے کہ یہ ایک بائسڈ رویہ اختیار کیا جا رہا ہے۔ یہ اسپیسیفائڈ کوئی لوگ ہوتا کیا ہے کہ شیطان نے تو آپ کے لقمہ ڈالنا ہے نا، اس کو ٹریگر کرنا ہے۔ جیسے آپ کو ملتا ہے آدم اور حوا کے معاملے میں، شیطان نے ٹریگر کیا تھا اور اس کا نتیجہ کیا نکلا تھا، وہ سارے کے سارے۔ تو آپ کی نیت پہ کوئی شک نہیں ہے، جو باہر شیطان بیٹھے ہوئے ہیں ان سے بچانے کا مقصد ہے۔ آپ کی نیت بالکل خالصتاً نیک ہے، دیر از نو opinion اور ڈفرینس on that thing۔ جو شیطان ہے وہ اپنی شیطانی سے باز نہیں آتا ہے۔ تو ہم نے شیطان کے حملوں سے بچنا ہے کہ نہیں بچنا ہے؟ ہر وقت ہمیں حکم یہی ہے نا کہ ہم نے طاغوت کا انکار کرنا ہے۔ تو طاغوت کا انکار کب کریں گے؟ جب ہم اللہ کے بتائے ہوئے طریق پہ چلیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے بھی کہا کہ جب کوئی خبر آپ تک پہنچے اس کی اچھی طرح تحقیق کرو۔ تحقیق کو تو اللہ تعالیٰ نے پروموٹ کر دیا، تو کوئی اور بندہ کیسے اس کو منع کر دے گا؟
لیکن تحقیق کے جو اچھے طریق ہیں اس کو اپنا کے کرنی ہے، یا مجھے لگے کہ بھئی میں نے آج نکاح متع کو پڑھ لیا اور میں ڈنڈورا پیٹتا رہوں کہ بھی اسلام میں متع ہوتا تھا اور فلاں کی صاحبزادی نے کیا اور فلاں کی صاحبزادی نے کیا، تو وہ ڈنڈورا پیٹتا رہوں. میں جب تک اس کی کنکلوژن تک نہیں پہنچ جاتا، مجھے چاہیے کہ میں یہ نوٹ کر کے رکھ لوں کہ یہ چیزیں مجھے ملی ہیں، لیکن اس کے بارے میں میں نے ابھی کمپلیٹ ریسرچ نہیں کر سکا. فتح بھائی، اب یہاں پر ایک مسئلہ یہ آ جاتا ہے کہ تحقیق ہمیں کرنی چاہیے تھا، لیکن جو ریکارڈنگز آگے جاتی ہیں نا، جس کو بھی ملیں وہ بھی ایک میک شور کرے کہ بھیجنے والے کو کہے کہ مجھے پوری ریکارڈنگ بھیجیں، یا پھر کیونکہ سارا مسئلہ ہی مجھے لگتا ہے یہاں سے کھڑا ہو رہا ہے کہ ہم نے یہ اسی بات وجہ جو ہے سے بار بار ریپیٹ کی ہے. میری بہن، میں اسی وجہ سے کہتا ہوں نا، میں نے آپ کو اپنے بہنوں کی طرح اور اپنے چھوٹے ہوتے ہوئے آئی ہیو نو آئیڈیا کہ آپ کی کہ آپ کا میرے سے کیا ڈفرینس ہے، لیکن میں آپ کو اپنی بہن، اپنی ماؤں کی جگہ پہ رکھتے ہوئے یہ کہتا ہوں کہ میری اگر سگی بہن بھی ہوگی نا تو میں اس کو بھی یہی مشورہ دوں، اور ایون تو اگر کوئی میں یہ کام کر رہا ہوں اور مجھے بھی کوئی یہی مشورہ دے گا کہ بھائی ابھی آپ ریسرچ کر رہے ہو، میں ڈیلی ریسرچ کرتا ہوں. بہت سے ٹاپکس ایسے ہیں جو انتہائی سینسٹیو ہیں، جن کو جو اسلام کے ریلیونٹ ہیں یا باقی چیزوں کے متعلق ہیں، اگر میں ان کو ڈیلی ڈسکس کرنے لگ پڑوں گا، جن لوگوں کا نالج بالکل سطحی لیول کا ہے، جنہوں نے آج تک کبھی جا کے قرآن مجید کو اچھی طرح نہیں پڑھا ہے، اور انہوں نے نہ جا کے، مجھے پکا یقین ہے انہوں نے کبھی جا کے حضرت مسلم موعود یا حضرت مسیح موعود کی کتابوں کو تو بالکل نہیں پڑھنا، ایون تو انہوں نے تو پوری کوشش کی ہوئی ہے کہ یہ بین رہے. تو ہمیں جو اچھا چیز ہے، جو کنکلوژن لے کے جب ہم تحقیق اچھی طرح پروسیڈ کر لیتے ہیں، کنکلوڈ کر لیتے ہیں، ایٹ لیسٹ ہماری ذمہ داری تو بنتی ہے نا کہ ہم وہ لے کر بیٹھیں ایز اے داعی اللہ، ایز اے حقیقی مسلمان. ہم نے تو غلط بات کو بالکل موقع نہیں دینا ہے. ہمارا مخالف چاہے روز غلط باتیں کرتا رہے، روز جھوٹ بولتا رہے، روز شیطانوں والا کام کرتا رہے، لیکن ہم نے ان کو موقع نہیں دینا. لیکن تحقیق کرتے ہوئے دیکھیں بہت سارے کویسچن ایسے ہوتے ہیں کہ جو آتے ہیں ذہن میں، تو یعنی مجھے جو سمجھ آئی ہے وہ آپ کی یہی آئی ہے، سمجھ آئی ہے کہ تحقیق کرتے ہوئے اگر جتنے بھی کویسچن ہوں وہ ہم لکھ دیں اور پرائیویٹلی ڈسکشن میں چلے جائیں، اور اس کے بعد یعنی یہ ہے کہ بے شک ہم بک ریڈنگ کرتے رہے ہیں، لیکن کوئی فیصلہ تو نہیں ہم نے کر دیا نا کہ یہ ایسے یوں ہو گیا، وہ تو ہم نہیں کرتے. ہم ڈسکشن کرتے ہی اس لیے ہیں کہ ہم لوگوں کو آپس میں کم از کم 2-4 جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اگر کسی کو اور طرح سمجھ آ رہی ہے، کسی کو اور طرح سمجھ آ رہی ہے، وہ آپس میں ہم بیان کریں، نہیں یہ بات یوں ہو سکتی ہے، تاکہ وہ ایک بات پہ ایک یعنی کرتے ہوئے ہم سمجھ پائیں. تو یہ تھوڑا سا مجھے سمجھ نہیں آ رہی جو آپ کہنا چاہ رہے ہیں شاید. اور اوپن آئیز بھائی سے میرا ایک کویسچن ہے، جیسے آپ کے بارے میں یہ یہاں پہ تھوڑا سا ایک شک والی بات ظاہر ہوئی ہے کہ شاید آپ احمدی نہیں ہیں یا پتہ نہیں کون ہے. آپ یہ بتانا چاہیں گے کہ آپ کیا احمدی ہیں یا نہیں؟ وہ میٹنگ میں ہے، لیکن پتہ ہے کیا لبنہ، جب ایک بندہ بار بار کہہ رہا ہے تو ہم لوگ دل چیر کے نہیں دیکھ سکتے. یہاں پر ایک بات فتح بھائی یہ بھی دیکھنی ہوگی کہ جو ہم بات کرتے ہیں نا، وہی ہمارے دشمن جو کام کر رہے ہیں وہ ہمارے دوست سب کر رہے ہیں، کہ ایک چھوٹی سی ریکارڈنگ کر کے وہ آگے گروپس میں بھیج دی جاتی ہے. پوری بھیجیں نا، اس میں بھی وہ بھی بھیجیں جس کے اندر ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ ہم لوگ جو ہے ایک برین سٹارمنگ کر رہے ہیں، ہم لوگ تحقیق کر رہے ہیں. تو یہ والی چیز اگر ہم دشمنوں کے خوف سے اس چیز کو ہائٹ کریں گے کہ ہم لوگ انہوں نے سامنے بات نہیں کرنی ہے، تو جو شیطانی صفت ہوتے ہیں وہ تو ویسے بھی کاپی کٹ پیسٹ کرتے ہیں، چھوٹا سا نکالتے ہیں، وہ تو آپ لوگوں کی نکال دیتے ہیں. تو ہم تو ایک معصوم سے ریسرچرز ہیں. وہ یہی میں ایک منٹ فتح صاحب اگر مجھے موقع دیں، لبنہ بہن صاحبہ، دیکھیں انہوں نے یہ آپ کو نہیں کہا کہ آپ اپنے، میں نے بھی یہ بات کی ہے کہ آپ اپنے نکات نوٹ کر کے
आपस जी जी में प्राइवेट बहस करें। अगर आपको समझ आती है कि ये जमात के खिलाफ बात नहीं, जमात ने बात दुरुस्त नहीं की, तो आप बेशक तहरीरी शक्ल में उसको लेके आए सामने, कोई मसला नहीं, हम उसका जवाब जी देंगे। जी लेकिन यहाँ पे सही बैठ के जिनको कुरान पर अबूर हासिल, देखें मैंने ये बार बार बात की है कि अगर हज़रत मसीह मौद कुछ लिखते हैं तो उनको कुरान पर अबूर हासिल था, गहरी उनका यानी कि दस्तरस थी कुरानी मज़ामीन पर, और अल्लाह ताला ने उन्हें कुरान समझाया। तो क्या ये मैं कह सकता हूँ कि क्योंकि मुझे कुरान का इल्म सती भी शायद ना हो, तो मैं ये कह सकता हूँ कि मैं हज़रत मसीह की किताबें इस तरह खोल के सबके सामने और ऐसे लोगों के साथ पढ़ूँ जिनको कुरान पर दस्तरस नहीं है और समझ सकूंगा मैं? तो लिहाजा तरीका ये दुरुस्त नहीं है। आपको नहीं रोका गया कि आप तनकीदी नज़र ना डालें, आप एक दूसरे के साथ तफसीली बहस ना करें। ये बात उन्होंने बार बार वत इस्लाम भाई ने जी की जी है। जी ऐसे ही है। मुझे जो उनकी बात मुझे समझ नहीं आ रही, वल्लालम सिर्फ मुझे ही नहीं आ रही जो वो कहना चाह रहे हैं। जी जी अगर आप मुनासिब अस्सलाम समझे वालेकुम मियाँ तो साहब। जी जी वालेकुम सलाम। हाँ जी, आप बताएं, आप जी समझा दें, शायद जज़ाकल्लाह। मुझे समझ आ जाए। नहीं, वो हमारे को मुनासिब कौम ही को नहीं समझ एक जगह पे इकट्ठी होनी। मसला ये है, पहली बात ये है कि ये जो आज लाइव लगी है, जी ये किस, हमें समझना ये चाहिए कि ये किस मसले के लिए लगी है, जी और जो मसला है उसको कोई हमने अभी तक एड्रेस किया ही नहीं, और जो मकसद दूसरी बातें इधर उधर की, उन्हीं पे सारी गुफ्तगू चलेगी। जी बिल्कुल, ये बात आगे से आगे चलती जा रही है, इसमें कोई शक नहीं। आप बिल्कुल दुरुस्त। असल जी वो तो दरमियान में कहीं ज़ाया हो गया और फौत हो गया। जी बिल्कुल बिल्कुल। ये बाकी बातें जो है ये तो हम प्राइवेट में भी कर सकते हैं, और वैसे इसमें भी कोई स्पेशल लाइव इसी मौजू पे लगाई जा सकती है। जी तो असल जो बात है उसकी सेहत या उसकी जो ऑपरेशन करना है वो, या उसको सही करना है, वो पसे पुष्ट हो जाता है, और यही हमारा मिनासुल कौम